نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفي الفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. میرے محترم دوستو اور بزرگو، آج میری تقریر کی موضوع ہے ہمارا یہ بچے اغوا ہو چکے ہیں. اسلام دنیا کا سچا مذہب ہے اور اللہ رب العالمین نے مسلمانوں کو ایک سچا اور بہترین نظام دیا ہے اور ایک ایسا قانون دیا ہے جو زندگی کے ہر شعبوں میں انسانیت کی رہنمائی کرتا ہے. نکاح، طلاق، حیض، آمین آمین ثم آمین. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.